نمبر 35، خود پر قابو رکھنا خاص طور سے غصے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لیس الشدید بالسرعہ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، پہلوان وہ نہیں ہے جو دوسرے کو اٹھا کے پٹکے کشتی میں، پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے، غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے۔ یہ حدیث بتاتی کہ اصل بہادری اور اصل قوت دوسروں کے مقابلے میں نہیں ہے، اپنے مقابلے میں ہے۔ اصل بہادری کیا ہے؟ اپنے اوپر غالب آنا، دوسروں پہ نہیں۔ جو اپنے اوپر غالب نہیں آیا دوسروں پہ غالب آ کے کوئی مطلب نہیں ہے، اپنے پر غالب آنا زیادہ بڑی بہادری ہے، اپنے پہ کنٹرول کرنا زیادہ پاور ہے۔